أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم محترم ناظرین آج کی اس مختصر سے ویڈیو میں انشاءاللہ ہم بیان کریں گے کون سی مہندی کے ساتھ وضو نہیں ہوتا تو آپ کی خدمت میں گزارش کرتا چلوں کہ ایسی مہندی کے جو آپ لگائیں اور لگانے کے بعد جب آپ اس کو اتاریں تو وہ ایک چھلکا کی صورت میں اور ایک تہ کی صورت میں جو ہے وہ اترے تو ایسی مہندی کے ساتھ آپ وضو نہیں کر سکتی لیکن اگر ایسی مہندی لگائی ہے کہ جو آپ کی جلد کا حصہ بن گئی ہے جو جس کا باقی جو ہے جب وہ اتاریں گی یا اس کو آپ سوتے ہیں تو وہ چھلکا یا اس کی تہ کی صورت میں نہیں اترتی تو ایسی مہندی کے ساتھ آپ جو ہے وضو کر سکتے ہیں اس میں کوئی حرج نہیں ہے آپ تمام مومنین کی خدمت میں ملتمس ہوں دعا میں یاد فرمائیں گے اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت اللہ حافظ